تمام حضرات ایک مرتبہ محبت کے ساتھ روزے پاک پڑھ لو. محمد سا حسین کوئی زمانے میں نہیں آیا, محمد سا حسین کوئی زمانے میں نہیں آیا, بہت چہرے حسین دیکھے مگر ایسا پایا, بہت چہرے حسین دیکھے مگر ایسا نہیں پایا. محمد کی ولادت پر ہوئے عرض و سما روشن, محمد کی ولادت پر ہوئے عرض و سما خوشی سے نوریوں نے بھی ترانہ شوق سے گایا, خوشی سے نوریوں نے بھی ترانہ شوق سے گایا, بہت چہرے حسین دیکھے مگر ایسا نہیں پایا. چہرے حسین دیکھے مگر ایسا نہیں پایا, محمد سا حسین کوئی زمانے میں نہیں آیا, محمد مصطفیٰ آئے امام الانبیاء آئے, نبوت کا خدا نے تاج پہنایا, جنہیں خط میں نبوت کا خدا نے تاج پہنایا, محمد سا حسین کوئی زمانے میں نہیں آیا, بہت چہرے مگر ایسا نہیں پایا. کہا جبریل نے سدرہ میری ہے آخری منزل, کہا جبریل نے سدرہ میری ہے آخری منزل, محمد پاک کو رب نے راج کروایا, محمد پاک کو عرشوں پہ رب نے راج کروایا, محمد سا حسین کوئی زمانے میں نہیں آیا, بہت چہرے حسین دیکھے مگر ایسا نہیں پایا, محمد سا حسین کوئی زمانہ